अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज मैं आपको सूरह अल हदीद की फ़जीलत और उसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। ये सूरत कुरान की तरतीब में 57 नंबर पर है। ये मदनी सूरत है, यानी हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई थी। हदीद कहते हैं लोहे को, क्योंकि इसके अंदर एक आयत है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, हमने कुरान और सुन्नत के साथ लोहा नाजिल किया। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। व अनज़लना हदीदा फिल बासिन शदीद। हमने इस कुरान के साथ जो इंसाफ और अदल का कानून है, इसके साथ हमने लोहे को नाजिल किया। हदीद का चूँकि इसमें ज़िक्र आया, इसी बुनियाद पर अल्लाह ताला ने इसका नाम भी हदीद रखा। और सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बज़रिए वही हदायत फरमाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका नाम सूरह अल हदीद मुकर्रर किया। इस सूरत में दीवार का जिक्र है। दुनिया में छोटी बड़ी कितनी ही दीवारें होती हैं, इससे फासले बढ़ते हैं, रिश्ते कटते हैं, दो अलग अलग फ़िरक़े कायम हो जाते हैं दीवारों के ज़रिए। मसलन दो मुल्कों के दरमियान दीवार यानी सरहद की दीवार कायम हो गई, या ये कि दीवार चीन जो एक बहुत मशहूर दीवार है, बहुत बड़े तहफ़्फ़ुज़ की एक अलामत होती है। इसमें एक ऐसी दीवार का जिक्र है जो आखिरत के अंदर अल्लाह ताला कायम करेंगे। वो ऐसी दीवार होगी कि इससे बड़ी कोई दीवार नहीं होगी। वो ऐसी दीवार होगी जो सारे रिश्ते नाते काट देगी, सच्चे और झूठे को अलग कर देगी कि इसकी कोई नज़ीर नहीं है। और होगा ये, इस सूरत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब किया है कि इस दिन तुम देखोगे ईमान वाले मर्दों और ईमान वाली औरतों को जब वो मैदान हशर में चल रहे होंगे, उनके सामने नूर की रोशनियाँ होंगी, उनके ईमान का नूर चमक रहा होगा। सुभान अल्लाह। इस नूर की चमक के अंदर वो अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे होंगे। ज़ाहिर है ये हमारे अंदर जो ईमान छुपा हुआ है, ये एक नूर है। वहाँ ये नूर आया हो जाएगा। क़यामत में हर तरफ अंधेरा होगा, तो इस नूर में ये पुल सरात पार करेंगे, इस नूर में चलते चले जा रहे होंगे। ये उनकी शान होगी। उनके लिए जन्नत के दरवाज़े खुले होंगे, उनके लिए इनामात हैं। जब मुनाफिकीन उनको देखेंगे जिन्होंने दुनिया के अंदर कुफ्र को छुपा रखा था और ईमान को ज़ाहिर कर रखा था, वहाँ पर उनका बातिल जो है वो ज़ाहिर हो जाएगा। वहाँ पर उन पर कुफ्र का अंधेरा तारी हो जाएगा और वह अंधेरे में भटकते फिरेंगे। जब वो भटकेंगे और उनको राह नहीं मिलेगी कि जाना कहाँ है, जब वह अहले ईमान को देखेंगे कि वो नूर की रोशनी में जा रही हैं, तो वो दौड़कर उनसे जाकर कहेंगे कि ज़रा रुको, हमें भी तुम्हारी रोशनी से कुछ इस्तिफ़ादा हासिल करने दो, ताकि हम भी राह पे चल सकें, क्योंकि हमें कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि जो दुनिया में ज़ाहिर किया था वो वहाँ पर बातिन बन जाएगा, यानी अंदर का कुफ्र। जब वो अंधेरे में भटकेंगे तो वहाँ उनसे नूर मांगेंगे कि हम तुम्हारे नूर से कुछ फ़ायदा उठा लें। फिर वो उनके पीछे पीछे चलने लगेंगे। फिर अचानक उनके दरमियान में एक दीवार खड़ी हो जाएगी। ये दीवार इस बात की अलामत होगी कि तुम इस नूर के मुस्तहिक नहीं। तुमने दुनिया में जो फ्रॉड किया, मुनाफिकत की कि अंदर कुफ्र भरा है, बज़ाहिर ईमान वाले हो, लिहाजा आज तुम अपनी कुफ्र के अंधेरे में ही भटकोगे। तुम ईमान वालों के इस नूर से इस्तिफ़ादा हासिल नहीं कर सकते। फरिश्ते दरमियान में दीवार खड़ी कर देंगे और उन्हें पीछे धकेल देंगे। दुनिया में तो तुम मुनाफिकत करते रहे, अल्लाह ने हर चीज़ पर्दे के पीछे रखी हुई थी। दुनिया में कोई दीवार कायम नहीं की थी। मुख्तलिफ तुम्हें मौक़े दिए कि मरते दम तक तुम्हें मोहलत भी दी गई कि तुम तौबा कर लो और अपने अंदर का निफाक ख़त्म कर लो, मगर तुमने ऐसा ना किया। यहाँ तुम्हें उनके साथ मिक्स नहीं किया जाएगा। मोमिन अपनी शान के साथ अपनी जन्नतों में जाएंगे और तुम जहन्नुम की तरफ। और इसी सूरत में कहा कि ये वो दीवार होगी, इसका एक दरवाज़ा होगा, इसके बातिन के अंदर
اللہ کی رحمت ہوگی اور اس کے ظاہر کے اندر عذاب ہوگا. عذاب منافقین کے لیے کہ وہ اس عذاب میں دھکیل دیے جائیں گے، اور اللہ کی جو رحمت ہے وہ اہل ایمان کے لیے ہوگی اور وہ اپنی جنتوں کی طرف آگے بڑھ جائیں گے. تو اس دیوار کا مضمون ذکر ہے. اس صورت کا اصل مضمون اس دیوار پر ہے. ایسی بڑی دیوار قائم ہوگی کہ اس سے بڑی خوفناک دیوار کوئی نہیں ہوگی، جو کہ آپس میں سچوں اور جھوٹوں کو چھانٹ کر الگ کر دے گی. ایک طرف نیک لوگ ہوں گے، دوسری طرف گناہ گار ہوں گے. یہ وہ دیوار ہوگی. اور اس صورت کو اللہ تعالیٰ نے اپنی تسبیح سے شروع کیا. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. تو ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے جو بھی آسمانوں اور زمین کے اندر ہے. اللہ نے اپنی تسبیح سے اس کو شروع کیا، یعنی اپنی شان اور قدرت کو ذکر کیا. دنیا کے اندر کسی شان اور قدرتیں نظر آتی ہیں، تمام مادی شان اور قدرتیں دیکھو، پھر روحانی انعامات، اللہ کی رفت اور رحمت دیکھو. ان تمام چیزوں کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی طرف بلاتے ہیں کہ اگر ایمان لاؤ تو سچے دل سے لے کر آؤ، ورنہ کل کو یہ پردہ کھل جائے گا جیسے منافقین کا کھلے گا کہ دنیا کے اندر نفاق میں پڑے رہے لیکن آخرت میں ان کی پکڑ ہے. پھر بتایا کہ یہ جو ہم نے قرآن نازل کیا اس کے ساتھ لوحہ بھی نازل کیا، اس لیے کہ یہ دو چیزیں ہیں، ایک علم اور دوسرا عمل. علم کے لیے علم کا جو ماخذ ہے جو تمہیں اس کی انتہا تک پہنچائے گا وہ ہے قرآن. تم قرآن کا مطالعہ کرو، اس کے علم حاصل کرو تو علم کی منزلیں طے کرو گے. اور عمل کے لیے آمادہ کرنے والی چیز ہے ڈنڈا، لوہا ہے. گویا اس کے پاس اقتدار کی قوت، جو حکومت وقت کو اقتدار کی قوت حاصل ہوتی ہے، قاضی اسلام کو جو قوت نافذہ حاصل ہوتی ہے وہ مراد ہے. لہٰذا عمل پر لانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اگر کوئی مسلمان بدعملی کرے یا کسی فسق و فجور میں پڑے تو اقتدار کا جو ڈنڈا اس کے اوپر پڑے گا تو وہ توبہ تائب ہو کر اس گناہ سے پیچھے ہٹ جائے گا. چوری کرے گا ہاتھ کٹے گا، زنا کرے گا سنسار ہوگا. تو گویا یہ جو اقتدار کا ڈنڈا ہے تو دو چیزیں ذکر کر دیں، علم اور عمل. علم جو ہے یہ قرآن کا منبع ہے، اور عمل جو ہے اس پر عمل کرانے والی چیز اقتدار کی قوت نافذہ ہے. جب یہ دونوں چیزیں ساتھ چلتی ہیں پھر فرمایا اب دنیا کے اندر مومن اپنی کامیابی کی منزل پاتا ہے اگر علم ہو عمل نہ ہو، اور عمل ہو علم نہیں ہو. گویا جہالت والا عمل کرنا ہے. دونوں صورتوں میں کامیابی نہیں، بلکہ یہ دونوں کے دونوں کامل ہونے چاہیے. اس میں حکومت وقت کو بھی تنبیہ دے دی کہ تمہارا اقتدار کا ڈنڈا مضبوط ہونا چاہیے، یعنی نظام مضبوط ہونا چاہیے. اس سے یہ نظام اسموتھ چلے گا اور عدل کا نظام قائم رہے گا. اس لیے فرمایا امر بن معروف اور نہیں عن المنکر منتقل کی جاتی ہیں. 3 صورتیں ہیں. علماء جو ہیں وہ اپنی زبان کے ساتھ برائی کو برائی کہیں اور اچھائی کو اچھائی کہیں، اور حکومت وقت جو ہے وہ اپنے اقتدار کے ڈنڈے کے ساتھ برائی سے روکے اور اچھائی کو نافذ کرے. اور عوام جو ہے وہ دل کے اندر برائی کو برا جانے، اچھائی کو اچھا جانے. فرمایا یہ ادنا درجہ ہے ایمان کا، لیکن اس سے بھی نیچے کا درجہ کسی کے پاس ہے کہ وہ دل میں بھی برائی کو برا نہ سمجھتا ہو تو پھر وہ خطرناک ہے. کہیں وہ ایمان کی منزل سے نکل کر نفاق کی منزل میں نہ جا رہا ہو. یہ حقائق اس صورت میں بیان کیے گئے ہیں. اس کے بینیفٹس ہیں. اگر آپ کا کوئی مقدمہ ہے، بظاہر آپ سچے ہیں لیکن سارے ثبوت آپ کے خلاف ہیں، حالانکہ آپ سچے ہیں لیکن آپ کے گواہ جاندار نہیں ہیں یا ڈاکومنٹس آپ کے جو ہیں وہ پورے نہیں ہیں، تو اس کا 21 مرتبہ روزانہ کا ختم کریں. اکٹھے بیٹھ کر کر لیں. کئی لوگ مل کر روزانہ ڈیلی بیسس پر 21 مرتبہ پڑھیں. یہ 7 دن کا عمل ہے. پھر دعا کریں یا اللہ ہمیں اس میں کامیابی عطا فرما. یہ 1 ہفتے کا عمل ہے. بڑے سے بڑا کمزور سامنے والا جتنا بھی طاقتور ہوگا اس کو اللہ تعالیٰ اس پر فتح دیں گے، اور یہ قومی لیول پر بھی کیا جا سکتا ہے. اگر آپ کا کوئی بہت مشکل کام ہے اور درمیان میں رک گیا ہے، بظاہر ہوتا ہوا نظر نہیں آتا،
رک گیا ہے، اس کے لیے روزانہ 3 مرتبہ اس سورت کی تلاوت کریں اور تلاوت کر کے دعا کریں۔ 21 دن تک لگاتار کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ 21 دن کے اندر اللہ تعالیٰ وہ کام آسانی سے پورا کر دیں گے۔ اگر کوئی بیمار ہے اور بیماری لا علاج ہے، ڈاکٹروں نے جواب دیا ہوا ہے اور کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، تو 7 مرتبہ روزانہ اس سورت کی تلاوت کریں، یعنی 7 مرتبہ پڑھیں اس سورت کو روزانہ۔ پانی پر دم کر کر مریض کو پلاتے رہیں اور اس کے اوپر بھی دم کرتے رہیں۔ 41 دن کی نیت سے شروع کر لیں، جیسی بھی لا علاج بیماری ہوگی اللہ تعالیٰ بیماری ختم کر دیں گے اور لوہے کی طرح مضبوط صحت عطا فرما دیں گے۔ اگر کسی کی جاب میں ترقی نہ ہوتی ہو یا مکان بنانے کے لیے اس کے پاس سرمایہ نہیں ہے یا شادی کے اخراجات نہیں ہیں، اس کو چاہیے کہ اس سورت کو عادات کی طرح ایک کاغذ پر لکھ لیں اور اس پر یہ سورت تلاوت کر کے دم بھی کر لیں اور یہ اپنے پاس رکھیں۔ اس عمل کی بدولت مشکل چاہے جیسی بھی ہو اللہ تعالیٰ آسان کر دے گا اور غیب سے مدد کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی مشکلات حل کرے، ہمیں اور آپ کو ثابت قدم رکھے اور عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔